अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का 5वां सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है? जी हाँ, वो मुल्क है ब्राज़ील। एक ऐसी सरजमीन जो अपनी जानदार फुटबॉल टीम, अमेज़न के जंगलात और रंग बिरंगी कार्निवल्स की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ये वही ब्राज़ील है जहाँ अमेज़न का जंगल दुनिया को ऑक्सीजन देता है, जहाँ के शहर दिन रात ज़िंदगी से भरे रहते हैं और जहाँ के लोग अपनी खुश मिजाजी और रंगीन कल्चर के लिए जाने जाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ब्राज़ील इतना मुनफरिद क्यों है? यहाँ की मईशत कैसी है? यहाँ के लोग कैसे रहते हैं? यहाँ की तालीम, खाने पीने की आदत और सकाफ़त बाकी दुनिया से कितनी मुख्तलिफ है? आज हम इस वीडियो में ब्राज़ील के वो सब पहलू खोल कर देखेंगे जिन्हें जानकर आपको ये मुल्क और भी दिलचस्प लगेगा। तो आइए चलते हैं ब्राज़ील की एक रंगीन और हैरानकुन दुनिया की तरफ। तो नाज़रीन, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। ब्राज़ील का तारुफ, जोग्राफिया और कुदरती हुस्न। ब्राज़ील दुनिया का 5वां सबसे बड़ा मुल्क है जो जनूबी अमेरिका में वाक़या है। इसके पास अमेज़न रेन फॉरेस्ट है जो दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है और ज़मीन की लंग्स कहलाता है क्योंकि दुनिया को ऑक्सीजन फराहम करता है। यहाँ खूबसूरत साहिल, बीचेस, पहाड़, झीलें और कुदरती आबशारें हैं जिनमें लोगाज़ू फॉल्स दुनिया के 7 अजायबात में शुमार होती है। मईशत, ब्राज़ील जनूबी अमेरिका की सबसे बड़ी मईशत है। यहाँ ज़राअत, एनर्जी और इंडस्ट्रीज़ बहुत मजबूत हैं। ये मुल्क दुनिया का सबसे बड़ा काफ़ी एक्सपोर्टर है। इसके अलावा ब्राज़ील आयरन, स्टील और गाड़ियों की प्रोडक्शन में भी मशहूर है। तालीम, जैसा कि पहले बताया गया, ब्राज़ील में प्राइमरी तालीम लाजमी है और शरह ख़वानगी तकरीबन 93% है। ब्राज़ील की बड़ी यूनिवर्सिटियाँ जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ साओ पाउलो दुनिया की मशहूर यूनिवर्सिटियों में शुमार होती है। पाकिस्तानी तलबा भी यहाँ स्कॉलरशिप्स पर तालीम हासिल कर सकते हैं। खाने पीने की आदत, ब्राज़ील का खाना अपनी सादगी और जायके के लिए मशहूर है। यहाँ की मशहूर डिश फीजोआडा है जो गोश्त और लोबिया से बनती है, यानी ब्राज़ीलियन बारबेक्यू दुनिया भर में मशहूर है। ट्रॉपिकल फ्रूट, ख़ास तौर पर ईसाई और नारियल के जूस ब्राज़ील के खानों का हिस्सा हैं, यानी यहाँ के खाने बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे ब्राज़ील के लोग, रंगीन और एनर्जी से भरपूर। कल्चर और कार्निवल, ब्राज़ील का कल्चर मौसीकी, डांस और खुशी का मजमूआ है। सबसे मशहूर रियो कार्निवल है जो हर साल लाखों सयाहों को अपनी तरफ खींचता है। यहाँ की मौसीकी, संबा और बोसा नोवा दुनिया भर में मशहूर हैं। फुटबॉल, अगर ब्राज़ील का जिक्र हो और फुटबॉल ना आए तो बहुत अधूरी है। ब्राज़ील दुनिया की सबसे कामयाब फुटबॉल टीमों में शामिल है। पीले और नीमार जैसे अजीम खिलाड़ी इस सरजमीन से ताल्लुक़ रखते हैं। फुटबॉल यहाँ सिर्फ खेल नहीं बल्कि एक जज्बा है। नाइट लाइफ, रियो डी जनीरो और साओ पाउलो की नाइट लाइफ दुनिया में मशहूर है। यहाँ क्लब, लाइव म्यूज़िक और स्ट्रीट फेस्टिवल्स रात भर ज़िंदगी को जगमगाते हैं। दिलचस्प हक़ाइक़, ब्राज़ील के पास दुनिया की सबसे बड़ी रिवर सिस्टम अमेज़न है। ब्राज़ील में दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम, ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जो पोर्चुगीज़ ज़ुबान बोलता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी ब्राज़ील ही पैदा करता है। ब्राज़ील के मौजूदा सदर लुइस इनासियो हैं जिन्होंने 1 जनवरी 2023 से बतौर सदर ओहदा संभाला है। ये इनकी तीसरी मुद्दत है। जैसे इन्होंने पहले 2 मरतबा 2003 से 2010 तक मुल्क की क़यादत की थी। ब्राज़ील की करेंसी, ब्राज़ील की सरकारी करेंसी को रियल कहते हैं। इसका निशान सिंबल है $R और इंटरनेशनल कोड है BRL। दोस्तों, ब्राज़ील के बीच दुनिया में मशहूर साहिलों में शुमार होते हैं। यहाँ लंबा रेत का किनारा, नीला समंदर और साहिल पर चहल पहल हो जाती है। नए साल की तकरीबात में लाखों लोग यहाँ जमा होते हैं। सोने और गन्ने का दौर, 16वीं और 17वीं सदी में ब्राज़ील की मईशत काफ़ी और गन्ने के खेतों पर मबनी थी। इस दौरान बहुत सारे अफ्रीकी गुलाम यहाँ लाए गए थे ताकि खेतों में काम करें। आज़ादी और एम्पायर, 1822 में ब्राज़ील ने पुर्तगाल से आज़ादी हासिल की और एक सल्तनत एम्पायर कायम की। पाकिस्तानियों के लिए ब्राज़ील वीज़ा और सफ़र, पाकिस्तानी शहरों को ब्राज़ील के लिए वीज़ा की ज़रूरत होती है। वीज़े के लिए आम तौर पर टूरिज़म, स्टडी या बिज़नेस की बुनियाद पर दरख्वास्त दी जाती है। वीज़ा हासिल करने के बाद पाकिस्तानी बराह रास्त ब्राज़ील के मुख्तलिफ शहरों का सफ़र कर सकते हैं। काम और कारोबार, पाकिस्तानी कारोबारी अफराद ब्राज़ील में टेक्सटाइल, खाने और IT सेक्टर में सरमायाकारी कर सकते हैं। ब्राज़ील की मार्केट में पाकिस्तानी मसनूआत की मांग बढ़ रही है, ख़ास तौर पर कपड़े, मसाले और मसालेदार खाने।
خوش مزاج لوگ برازیل کے لوگ عام طور پر خوش مزاج اور مہمان نواز ہوتے ہیں اور تقریبات، میوزک، ڈانس اور کھیل میں بہت حصہ لیتے ہیں۔ برازیل جنوبی امریکہ کا ٹیک ہیک مانا جانا ہے۔ یہاں بہت سی آئی ٹی کمپنیاں اور اسٹارٹ اپس موجود ہیں جو سافٹ ویئر، ہارڈ ویئر، موبائل ایپس اور ویب سوشلز بناتی ہیں۔ سائبر سیکیورٹی اور ڈیجیٹل سروسز پر بھی کام جاری ہے۔ فضائی اور خلائی تحقیق برازیل کی حکومت نے قائم کی ہوئی ہے۔ یہاں مصنوعی سیارچے، سیٹلائٹس اور اسپیس پروگرامز پر کام کیا جا رہا ہے۔ توانائی کی ٹیکنالوجی برازیل دنیا میں رینیویبل انرجی کے حوالے سے آگے ہے۔ پانی، ہوا اور بائیو فیول سے بجلی پیدا کرنے کے جدید منصوبے بندی یہاں موجود ہے۔ موبائل اور انٹرنیٹ برازیل میں تقریباً 70% لوگ انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں۔ موبائل ایپس اور آن لائن شاپنگ کے رجحانات میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ برازیل میں اسمارٹ ٹیکنالوجی کا استعمال اتنا بڑھ رہا ہے کہ کچھ شہروں میں اسمارٹ میٹرو، ڈیجیٹل اسکول اور انٹیلیجنٹ ٹریفک سسٹم بھی موجود ہیں۔ موسمیات برازیل کا زیادہ تر حصہ گرم اور مرطوب ہے، لیکن جنوبی حصے میں موسم سرد بھی ہوتا ہے۔ یہاں ہر سال مونسون اور ڈرائی سیزن آتے ہیں جو جنگلات اور زراعت کے لیے اہم ہے۔ موسیقی اور ڈانس کے نئے انداز برازیل کی عوام صرف کارنیولز میں نہیں بلکہ روزمرہ زندگی میں بھی سامبا، بوسا نووا اور فورو موسیقی سنتے اور ڈانس کرتے ہیں۔ چھوٹے شہروں میں بھی موسیقی اور ڈانس کی محفلیں لگتی ہیں جو مقامی ثقافت کو زندہ رکھتے ہیں۔ برازیلین فیشن برازیل میں فیشن کی دنیا بھی بہت متحرک ہے۔ دنیا بھر میں مشہور قدرتی عجائبات برازیل میں صرف ساحل اور جنگل ہی نہیں بلکہ چاباڈا ڈیمنٹیا جیسے پہاڑی علاقے بھی ہیں جو ٹریکنگ اور ایڈونچر کے شوقین سیاحوں کے لیے مشہور ہیں۔ سفید ریت کے ٹیلے اور نیلے پانی کی تالاب دنیا کے نایاب قدرتی مناظر میں شمار ہوتے ہیں۔ برازیلین لٹریچر اور شاعری برازیل کے عوام ادب میں بھی بہت سرگرم رہتی ہے۔ یہاں کی شاعری میں پرتگالی ثقافت اور مقامی روایات کا امتزاج دکھائی دیتا ہے۔ سوشل اور کمیونٹی پروگرام برازیل میں کئی شہروں میں کمیونٹی سینٹرز اور یوتھ پروگرامز ہیں جو نوجوانوں اور بچوں کھیل، تعلیم اور آرٹ میں حصہ لے کر کمیونٹی مضبوط کرتے ہیں۔ برازیلین فلم اور سینما برازیل کی فلمیں دنیا بھر میں مقبول ہیں، خاص طور پر سٹی آف گاڈ اور سینٹرل اسٹیشن۔ یہاں کی فلمیں عام زندگی، جنگلات، فٹ بال اور سماجی مسائل پر مبنی ہوتی ہیں۔ برازیل میں بڑے بڑے شہروں میں میٹرو اور شہری ریل سسٹم موجود ہیں جیسے ساؤ پاؤلو میٹرو سب سے بڑا جدید میٹرو نیٹ ورک، رائیو ڈی جنیرو میٹرو سیاحوں اور مقامی لوگوں کے لیے آسان نقل و حمل۔ سڑکیں اور ہائی ویز ملکی اور بین الاقوامی ٹریفک کے لیے اہم ہے۔ ایمیزون کے لیے ٹرین ایمیزونین ہائی وے ذریعے چلنے والی مشہور ہائی وے جو قدرتی مناظر کے ساتھ سفر کی سہولیات دیتی ہیں۔ پل اور ٹنل برازیل میں کئی شاندار پل اور ٹنل موجود ہیں جو شہر اور ساحل کے رمضان اور مسلمانوں کے درمیان رابطہ آسان بناتے ہیں۔ پانی اور بجلی کے منصوبے برازیل میں ہائیڈرو الیکٹرک ڈیمز اور رینیویبل انرجی پروجیکٹس بہت اہم ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی اٹائپیو ڈیم میں سے ایک جو برازیل اور ہائیڈرو الیکٹرک ڈیم پیراگوئے کے لیے بجلی پیدا کرتی ہے۔ ہوائی اڈے اور بندرگاہیں برازیل کے بڑے شہر انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے دنیا کے اہم ممالک سے جڑے ہیں جیسے پائلو گرالیو انٹرنیشنل ایئرپورٹ، رائیو دی جنیرو انٹرنیشنل ایئرپورٹ۔ بندرگاہیں پورٹ خاص طور پر گنے، کافی اور معدنیات کی برآمدات کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ شہری سہولیات برازیل میں اسکول، ہسپتال، پارک اور کمیونٹی سینٹر جدید انفراسٹرکچر کا حصہ ہیں۔ میٹرو، بس اور ریلوے سروس کے ساتھ اربن پلاننگ شہری زندگیوں کو آسان اور فعال بناتا ہے۔ دلچسپ حقیقت برازیل کا انفراسٹرکچر اتنا متنوع ہے کہ یہاں جدید شہریوں سے لے کر تاریخی اور قدرتی مقامات تک ہر جگہ سفر آسان اور دلچسپ ہے۔ جڑواں بچوں کا قصبہ نووا ایگواسا میں تقریباً ہر رہائشی جڑواں بچوں کے طور پر پیدا ہوتا ہے۔ عجیب اور غریب خوراک جیسے ٹاپیوکا اور فیجی اوجوڈا منفرد کھانے دنیا بھر کے سیاحوں کو حیران کرتے ہیں۔ دنیا کے سب سے بڑے فٹ بال اسٹیڈیم یہاں ایک وقت میں تقریباً لوگ بیٹھا کرتے تھے۔ قدرتی عجائبات تو ناظرین یہ تھا برازیل، ایک ایسا ملک جو فٹ بال کے جنون، رنگ برنگی ثقافت، شاندار ساحلوں، ایمیزون کے جنگلات اور حیرت انگیز قدرتی مناظر کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہاں کی عوام خوش مزاج، موسیقی اور ڈانس کے شوقین اور تہواروں کے لیے ہمیشہ تیار رہتی ہے۔ چاہے آپ کھانے، آرٹ یا ایڈونچر کے شوقین ہوں، برازیل ہر ناظر کو کچھ نیا اور منفرد تجربہ دیتا ہے۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہم آپ کو دنیا کے مزید حیرت انگیز ممالک کی سیر بھی اسی انداز میں دکھا سکیں۔ برازیل کی یہ سیر ختم ہوئی لیکن اس کے رنگ، موسیقی اور یادیں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گی۔ شکریہ اور خوش رہیں۔